بیٹھے بیٹھے کسی کا غلط گمان کہ جی انہیں کر دیتا فلاں نے یہ کر دیتا ہونا فلاں نے تویز آئے وہ بدگمانی بھی گناہ نا جی انہیں نہیں کیتا تسی الزام لائی جاندے ہو. میرے کو اکثر کیس آتے رہتے ہیں اور قسم چک چک کے گئی بھی قرآن کی قسم میں نہیں کرایا تیرے کچھ بھی وہ نہیں کہ تو جھوٹا قرآن چکی ہے تو کروایا مینوں فلاں بندے نے دسیا بھائی وہ بندے عمل نے دستا تو قرآن سے بھی اعتبار نہیں کر رہا وہ دشمنی پی گئی نا پھر یہی لوگ آ کہ یہاں کو اس طرح کے لوگوں کو جایا فتنا فساد پھیلتا وا گھر دشمنیاں پیدا ہوتی ہیں مخالف آدمی تے خلاف آ تم اس اچھے اخلاق نال اچھی ڈیلنگ نال ٹھیک کرو اچھے اخلاق دا ثبوت دو وہ ٹھیک ہو جائے گا الزام لا لا کے خاندان دے خاندان اجڑ جائے فتنہ فساد پیچھے چلے گا تو اے سارے ایمان دی کمزوری دی نشانی بہت کمزوری دی نشانی تو اس طرح دی گلاں دا کرنا سوچنا بھی گناہ بدگمانی سے بچو بچنا دا ہوگا کہ بدگمانی جڑی ہے ساتا کے ایک طرح گناہ دے شامل ہو جائے کہ تھی اس بندے دے الزام لا رہے ہو جھوٹا تو دوسرے نو متنفر کر رہے ہو. ایمان مضبوط رکھو اپنا کوئی نہ اللہ توکل کرنے والے بندے نو پسند کرتا مضبوط عورتوں نو پردے دی پابندی کرواؤ نماز دی پابندی کرواؤ بچے بچیاں نو شروع تو بچیاں نو پردے دی عادت پانا شروع کر نیک ماحول رکھو اچھے طریقے نے اخلاق نہ سمجھاؤ بار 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 سمجھاؤ کہنا نہیں چھڈی دا بھی میرے بچے جی نماز نہیں پڑھتے بس کہنا چھڈ دو تسی اپنا فرض ادا کرتے رہو کہندے رہو جدن تسی کہنا چھڈتا پھر تسی اس لسٹ دے وچ آ جاؤ تبلیغ کرنا نہیں چھڈی دا